میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ میری اہلیہ کلثوم کی صحت یابی کے لیے دعا کیجیے، جنہیں میں تشویشناک حالت میں اللہ کے سپرد کر کے آیا ہوں. مجھے قید میں ڈال دیا گیا ہے. میری بیٹی مریم بھی قید میں ہے. یہ جیل میرا اور آپ کا رشتہ کبھی ختم نہیں کر سکتا. میں نے آپ کے لیے آپ کی آنے والی نسلوں کی آزادی اور خودداری سے جینے کا جھنڈا اٹھایا ہے. ووٹ کی چوری کو روکنے کی قیمت ہتکڑی یا جیل ہے. میں یہ قیمت چکانے کے لیے آ رہا ہوں. 25 جولائی کو فجر کی نماز پڑھ کے نکلے اور شیر کو مور لگائے.